बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, खुश आमदीद। दोस्तों, आपके इल्म में है कि अपने इस प्लेटफॉर्म के थ्रू हम कोशिश करते हैं कि आपको रोज़मर्रा ज़िंदगी से रिलेटेड जितने भी मसाइल हैं उनके आसान हल मसनून दुआओं की सूरत में या बुज़ुर्गान दीन की तरफ से जो रिवायत होते आ रहे हैं अमाल, उनके ज़रिए हम आपको उन तमाम प्रॉब्लम्स के सल्यूशंस मुहैया किया करें। इसी कोशिश को आगे बढ़ाते हुए आज हम जिस वजीफ़े को आपके साथ शेयर कर रहे हैं वो सूरह फातिहा का वजीफ़ा है। और दोस्तों, ये खाली कमरे में किया जाने वाला एक ऐसा अमल है जो इंतहाई मुस्तनिद है, ट्राइड एंड टेस्टेड है, और ये जिस शख्स को भी माली तंगदस्ती का सामना हो, जो कर्ज़े में डूबा हो या जो इंतहाई गुर्बत का सामना कर रहा हो, वो अगर इस अमल को फॉलो करेगा तो इंशाअल्लाह तालाहुल अज़ीज़ अल्लाह अपनी रहमत के दरवाज़े उस पर खोल देंगे और उस पर रिज़्क़ की इतनी बारिश होगी कि वो लेने वाले हाथ से देने वाला हाथ बन जाएगा। यहाँ हम वीडियो के आगाज़ में ही आपसे ये कहेंगे कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप रेड सब्सक्रिप्शन बटन पर क्लिक करके हमारे सब्सक्राइबर ज़रूर बने, ताकि आप तक हमारी तमाम वीडियोस बाकायदगी से पहुंचती रहें। और जब आप सब्सक्राइब करेंगे तो आपको बेल आइकॉन नज़र आएगा, घंटी का निशान मिलेगा, आप उसको भी ज़रूर दबाइएगा, ताकि आने वाले दिनों में जितनी भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस हम अपने इस चैनल पर डालेंगे आपको उसके नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो व्यूअर्स, हम बढ़ते हैं अपने आज के वजीफ़े की तरफ। अपने इस चैनल पर हमारी कोशिश होती है कि हम नहायत आसान अमाल बताए करें। वो तमाम वजीफ़े और अमल जो हम यहाँ पर शेयर करते हैं उसका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये होता है कि आप अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी से जुड़े हुए जितने भी मसाइल हैं उनको नहायत ही आसानी से याद हो जाने वाली दुआओं और अमाल के ज़रिए हल कर सकें। सो आज का ये सूरह फातिहा का वजीफ़ा भी उन्हीं अमाल की तरह नहायत मुख्तसर है, जामे है और नहायत ही असर अंगेज़ है। इसकी सबसे बड़ी खूबी ये है कि इसमें आपको किसी भी दिन में बाउंड होकर नहीं रहना है। यानी आप अगर जुमेरात को इसको शुरू करते हैं तो मुस्तहब तो है, लेकिन अगर आप इसको किसी और दिन में शुरू करना चाहें तो उसमें भी कोई मज़ायका नहीं है। अब मैं आपको तो ख़वातीन हज़रात आपको ये बताते चलें कि आपने जो 7 रातों में ये अमल करना है उसमें हर रात की मुनासिबत से आपने कितनी मरतबा सूरह फातिहा का विर्द करना है। आपने पहली रात ये करना होगा कि अव्वल व आखिर 3 मरतबा दुरूद पाक का हदिया पेश करना है। दुरूद पाक हम सब जानते हैं कि वैसे तो कोई भी पढ़ा जा सकता है, लेकिन जो नमाज वाला दुरूद पाक है यानी दुरूद इब्राहिमी, अगर वो पढ़ा जाए तो ये अफजल भी है और बेहतर भी है। तो आपने इस अमल को शुरू करते हुए 3 मरतबा पहले दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है और फिर उसके बाद आपने पहली रात 70 मरतबा सूरह फातिहा यानी अलहम्द शरीफ की तिलावत करनी है। और फिर उसके बाद आपने 3 मरतबा दुरूद पाक का हदिया पेश करके आपने पहली रात के अमल को ख़त्म कर देना है। यहाँ ये बात ज़हन में रहे कि आपने जितनी मरतबा भी सूरह फातिहा पढ़नी है उसके साथ हर बार आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ज़रूर पढ़ेंगे। उसके बाद दोस्तों बारी आती है दूसरी रात की। दूसरी रात आपने दुरूद शरीफ की तादाद बढ़ाकर 6 कर देनी है, यानी आपने अव्वल व आखिर 6 मरतबा दुरूद इब्राहिमी का हदिया पेश करना है और दरमियान में आपने 90 मरतबा यानी 90 टाइम्स अलहम्द शरीफ का विर्द करना है। ख़वातीन हज़रात, 2 रातें गुजारने के बाद आपने जब तीसरी रात इस अमल का आगाज़ करना है तो फिर तीसरी रात आप यूँ कीजिएगा, आपने तीसरी रात जब ये अमल करना है तो आपने अव्वल व आखिर 5 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है और उसके दरमियान में आपने 50 मरतबा 50 टाइम्स अलहम्द शरीफ की तिलावत करनी है। उसके बाद बारी आती है चौथी रात की। 4th नाइट आपने ये करना है। चौथी रात आप 4 मरतबा अव्वल व आखिर दुरूद पाक का हदिया पेश करेंगे और आपने 40 मरतबा सूरह फातिहा की तिलावत करनी है। उसके बाद बारी आएगी 5वीं रात की। जब आप 5वीं रात तक पहुंच जाएं, इस बार ख़वातीन हज़रात आपने दुरूद इब्राहिमी अव्वल व आखिर पहले की तरह 3 मरतबा पढ़ना है और उसके दरमियान में 30 मरतबा यानी 30 टाइम्स आपने सूरह फातिहा अलहम्द शरीफ की तिलावत करनी है। आप ये मत भूलिए कि आपने हर रात को
درود ابراہیمی کا ہدیہ ضرور پیش کرنا ہے، کیونکہ کوئی بھی دعا درود کے بغیر قبولیت کے درجے تک نہیں پہنچتی ہے۔ چھٹی رات خواتین و حضرات آپ درود ابراہیمی 2 دفعہ پڑھیں گے اور اس کے درمیان میں آپ 20 مرتبہ سورہ فاتحہ کی تلاوت کریں گے، اور جب آپ اس عمل کی آخری رات یعنی 7ویں رات تک پہنچ جائیں گے تو آپ نے درود ابراہیمی کی اول و آخر تعداد 1 مرتبہ کر دینی ہے اور سورہ فاتحہ درمیان میں 10 مرتبہ تلاوت کرنی ہے۔ دوستو یہ 7 دن کا عمل ہے سورہ فاتحہ کا، اس پر آپ نے اسی طرح منوان فالو کرنا ہے، اور پھر ساتھ آپ نے اللہ تعالیٰ کے حضور گڑ گڑا کر پوری عاجزی کے ساتھ اور پورے فوکس کے ساتھ، پورے خلوص نیت کے ساتھ آپ نے دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ العزیز آپ دیکھیں گے کہ غیب سے ایسے ایسے رزق کے سامان پیدا ہوں گے، ایسی ایسی آپ کی محنت کا بہترین اجر اور صلہ ملے گا کہ خود آپ کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا۔ اب یہاں آپ کو کچھ آداب و شرائط جو اس وظیفے کے ساتھ منسلک ہیں وہ بتا دیں۔ تو دوستو سب سے پہلے تو جو کرینہ ہے، جو سلیقہ ہے، وہ یہ ہے کہ آپ نے اس وظیفے کے لیے اپنا نام لکھ کر ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بھیج دینا ہے، اور پھر ہمارے جواب کا انتظار کیے بغیر آپ اس وظیفے کو شروع کر سکتے ہیں۔ نام لکھنے کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو آٹومیٹکلی روحانی اجازت حاصل ہو جائے اور آپ کسی بھی دن پاک صاف حالت میں اس وظیفے کا آغاز کر سکیں۔ دوسری باتیں جو اس وظیفے کے ساتھ منسلک ہیں وہ کچھ یوں ہیں کہ جیسا آپ کو پہلے بھی بتا دیا گیا کہ آپ کسی بھی دن اس کو آغاز تو کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ جمعرات کی رات کو اس کا آغاز کریں تو یہ زیادہ افضل اور مستحب ہوگا۔ اور پھر یہ کہ اگرچہ اس کو دن کے وقت بھی کرنے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، مگر رات کا وقت چونکہ پرسکون ہوتا ہے، دنیا داری سے انسان باہر ہوتا ہے اور ارد گرد شور بھی نہیں ہوتا، تو آپ زیادہ خلوص دل کے ساتھ، پوری نیت کے ساتھ اس پر عمل کر سکتے ہیں۔ کوشش کیجئے گا کہ آپ جس کمرے میں یہ ورد کر رہے ہوں، یہ عمل کر رہے ہوں، تو اس میں آپ اکیلے ہی ہوں تو بہتر ہے۔ ان تمام چیزوں کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ آپ کی لو اللہ تعالیٰ سے لگے، آپ کا ڈائریکٹ کنیکشن اللہ تعالیٰ سے ہو جائے، اور دنیا کی کوئی بھی چیز، کوئی بھی رشتہ آپ کے ارد گرد اس وقت نہ ہو جو آپ کا ذہن بھٹکا سکے، آپ کی توجہ میں خلل ڈال سکے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ دوستو ایک چیز اس کا آپ نے بہت خیال رکھنا ہے، وہ ہے نماز پنجگانہ۔ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے ہمیں نماز کا اہتمام ضرور کرنا ہے، کیونکہ یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ ہم جس شخص سے اپنی کوئی غرض، اپنی کوئی حاجت روائی کروانا چاہتے ہوں اور ہم اس کی بات نہ مانتے ہوں اور امید یہ رکھیں کہ وہ ہماری حاجت روائی بھی کر دے گا۔ اگرچہ اس بات میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتے ہیں، ہم سے بے پناہ پیار کرتے ہیں، لیکن کیا ہم پر یہ فرض نہیں بنتا کہ ہم جو اللہ تعالیٰ نے ہم پر فرائض نازل کیے ہیں، ہم پر نمازیں فرض کی گئی ہیں، ہم ان کی پابندی اختیار کریں؟ تو نہ صرف اس وظیفے کے دوران بلکہ ہمیشہ آپ اپنی زندگیوں کو اللہ تعالیٰ کے احکام کے تابع کرتے ہوئے نماز پنجگانہ کا اہتمام ضرور کیجیے گا۔ اور دوستو تنگ دستی چاہے جتنی بھی ہو، جتنی مرضی غربت آ جائے، کبھی بھی اپنے پیٹ میں لقمہ حرام مت جانے دیجیے گا۔ یہ بات سمجھنے کی ہے کہ جو دعائیں ہیں وہ کسی بھی ایسے شخص کی دعا قبول نہیں ہوتی جس کے پیٹ میں لقمہ حرام موجود ہو۔ اور پھر جب ایسے ایسے مستند اور خوبصورت آسان وظائف تنگ دستی کو دور کرنے کے لیے، غربت کو دور کرنے کے لیے، رزق میں اضافے کے لیے موجود ہیں، تو پھر کسی بھی شخص کو کسی بھی مجبوری کی حالت میں اپنے آپ کو شیطان کے ہتھ کنڈوں سے بچانا چاہیے اور صرف رزق حلال کی کوشش کرنی چاہیے۔ یہاں ایک بات آخر میں ایک کلیریفیکیشن نہایت ضروری ہے، وہ خواتین و حضرات یہ کہ یہ جتنی بھی دعائیں اور اعمال آپ تک پہنچائے جاتے ہیں، ان کا مقصد اور ان کا طریقہ کار یہ نہیں ہے کہ آپ جائے نماز پر بیٹھے رہیں گے، یہ وظیفے پڑھتے رہیں گے، تسبیح کے دانے گراتے رہیں گے تو اللہ تعالیٰ من و سلوہ آپ پر نازل فرما دے گا۔ ان کا مقصد صرف یہ ہے کہ وہ جو محنت آپ کر رہے ہیں کہیں وہ ضائع نہ جائے، آپ اللہ تعالیٰ لو لگائیں اور اپنی اس محنت کا صلہ مانگیں، کیونکہ وہ سب سے بہترین اجر ہے اور وہ سب سے اعلیٰ اجرت دینے والا ہے۔ تو دوستو ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ باتیں سمجھ میں آئی ہوں گی، آپ ان پر عمل بھی کریں گے۔
تو آپ کو اگر یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آپ کی ذرا سی زحمت سے کسی اور کی زندگی بھی بدل جائے۔ اور جاتے جاتے ہم آپ کو یاد دہانی کروا دیں کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو ریڈ سبسکرپشن بٹن پر کلک کر کے ہمارے سبسکرائبر ضرور بنیں، اور پھر بیل آئیکن کو پریس کر کے ہماری تمام ویڈیو کے نوٹیفیکیشن بھی آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ بہت جلد دوبارہ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔